نماز ایک لذت ہے، نماز ایک حسن ہے. پتہ ہے بہت سارے لوگ بے چین کیوں ہیں؟ نماز وجود کی ضرورت ہے. جب لوگ نماز نہیں نہ پڑھتے، اللہ تعالیٰ نے وجود کے اندر روٹی کی خواہش رکھی ہے، پانی کی خواہش رکھی ہے، نیند کی خواہش رکھی ہے، تو جس کو رب نے پیدا کیا اس کے وجود میں عبادت کی جگہ بھی رکھی ہے.